سوچ ہی کھا گئی
پتر جی دے قتل ہو گئے بھتیجے جی دے قتل ہو گئے بھرا جی دے قتل ہو گئے پھر بڑا بڑا عزیز سی اس زیفی نو ویسے سر چ نہ بھی کوئی ماردا بھائی 15 رجب نو جس ظالم نے بینچ دا وار کیتا نہ بھی ماردا تے سارا دی تھی زیادہ دیر زندہ تے نہیں سی اے امام نو زہر نہ بھی نہ دیندے جدا گوشت جیل دیاں سلاخاں کھا گئے زہر دا سچ دتا نے فرمان دے دعا نہیں میں تڑپ نہیں سکتا انا من دی شان ہے تے جوادی نے لکھے ان اپنے زہر کو چھپان واسطے کوئی ہور طریقہ بھی اپنایا کہ کوئی یہ نہ آ کے حکیم ویکھ کے آخے تو زہر ملے کیونکہ حکامات دستے میں سب چہرہ ویکھ کے ایڈے سخت زہر سڑے امام نو ملے نے اسے دیکھ کرنا جو خون بھرا لمبا کمبل لے کے میں ادب نال پڑھنا اس امام نو رکھ کے اس کمبل نو لپیٹنا شروع کیتا جن ویلے کی کر کے روڈ بنا رہے والے کمبل کا میرے مولا دے جس میں آتا ہے دو بندے ادھر ادھر پڑ کے اینج کیتا جو میں کپڑا نہیں جوڑیا میرے مولا دی روح پرواز آباد روز انہاں چار مزدور نے اندر تھلے ایک تختہ پایا میں دو ترجمے پڑھ کر تختہ پایا نہیں ادھر امام کی میت پاک رکھی گئی اتنے کپڑا پا دیتے لگے اے اندر کا میت کے جنازہ یہ چھپ کے شہر کو باہر چھا جاتا چار مزدور نے اندر نے شبیر رو ابلا کوئی بھی شہادت اسی پڑھیے کربلا وچوں نہیں نکلتی میں نے بندے پوچھا سی جدوں کو جنازہ چکتے ہم آدمی کیا حسین کی ہوتے ہیں میں کیا پاہمیں کسی دا پترا چکے ہیں کہ پاہمیں کسی دا مزدورا چکے ہیں کسی نہ کسی دا کسی نہ کسی نے چکے ضرور ہے حسین و مزدور جدا نہ کسی بنائے نہ کسی اٹھائے سکتے یہ جی جبلا میرے مولا تو مزدور مگوائے لے بلکل نہ تو جو لے آنسو آگے ہائے بلند ہو گئی رو نہ ہو پردیشی ہو اندر ایک مزدور داخل ہے کہنے کے جملے اندروں واپس آ گیا جملے ہی میرے کو بڑا لطیف جملہ ہے مصیبت ہے جب میں پڑھ رہا جا کے کلا مزدور واپس آ گیا کہ آگے کہنے لگا اندر صرف ایک تخت ہے اتنے انسان کو تسی آگے کو بھی یہ اندر تو کچھ بھی نہیں بس کپڑا ہے یہ نہیں مولا گویا اتنے کمزور ہو چکے سن ظاہران کپڑا ہی نظر ہوں گا سن ظاہران چھلے امام کا جس میں اتھر بھی نظر نہیں سی ہوں گا وہ سکا صرف کپڑا ہے انہا کہنے میں ذرا کمزور ہے کپڑا نہیں چکو اندر جا کر آ چکیا بہر کا بھر کم جب چکر لگے انہوں چوہ دا زور لگا تو پھر چھلے رکھ جاتا وہ چارے پچھے ہٹ گئے کہنے کہ کم کور سرار معاملہ ہے پہلا لگتا سی شاید کوئی نہیں چکر لگیا کہ میں یہ چکی نہیں جاندی پھٹا ایک کی روڑا ہے انہا کہنے ہی کوئی کور سرار گا نہیں آؤ کھانے ہیں جدو اندر جا کے ظالم نے پانچ کتوں کپڑا ہٹایا نہ منہ تے پٹ کے ایک مزدور کی آواز آئی وہ دیا پیرا تو سنگل سے کھولو وہ دے گلا جو تاؤ گلا وہ کی کرتے ہو آخر دنیا چھٹ گیا ہونا گئی یہ کیوں گلا پیروار سے انہا چوہ مزدورہ دیا نہ مزدوری بتائی ایک تختہ چک کے چار مزدور بھگ مزدر دے سن جی میں ایک وڈا بازار رکھی گئی ایک مزدور کھڑی ہے تو وہاں نہ یہ ضعیف ہے کہ تے مومن ہے مومن کا دل نازل ہوتا ہے مومن بندہ ہوئے دل نازل ہوتا ہے اس نے میں ایک سیر لا کے نہیں جانتا ایک وڈی تنس کرتا ہے پانی چاہیتا ہے گھڑی چاہیتی ہے اے بھائی بار اپنے چھڑے کو چھنے آگے چلنے کی بیٹا کوئی مریض ہے ایک بندہ رچو مزدور کرنے گا نہیں اممہ جنازہ ہے وہ سکے جنازہ ایج دے نہیں ہوں دے رون والی تھی کوئی نہیں شکر والا بیٹا کوئی نہیں جتی آنکھا جو آنسو ہوئے کہ میں ہو سکتا ہے کہہ لگے کوئی ستوہ امام دست ہے رشنی آنا اور رات کا قید خانہ ہی جڑ گیا ہے ہوتا جنازہ ہے خدا دی قسم سے اپنی چادر بھول گئی تو میں ہاتھ پوچھے کر کے آنی یہ کال دستوں میں دیاں مروت تھی میں تیرے جنازہ تھے مگر ایک ہی روز دی لوگاں نو پتہ لگتا بے وارستہ جنازہ نہیں ایک دو جملے سن لو تو انہوں کی سنیے تو سر مومن ہندت کہ جنازہ کون قوداد پہ رکھ گیا گیا ہائے ہائے ہو دی آئی ہے جنا سانی آگریہ دینا جانتا ہے بولتے جنازہ رکھ گیا ہے ظلم دیئے بھی انتہا ہے
جدو پڑ بھگنا تے گئے انہاں چواں مزدوراں دی کتنا مزدوری مک گئی مزدوری مک گئی تے تھنے رکھن دی زحمت گوارا نہیں کیتی انہاں چواں مزدوراں نے اپنے دندے پھٹ تھلے جدا دیتے جڑے ویلے پائی زمین تے بیٹھی دی سی توا دی مینوں کسے مزدور دی آواز آئی السلام